السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں اکمل احمد صدیقی، اور بات یہ ہے کہ آج ایک اور خوشخبری کے ساتھ میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں۔ جیسا کہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ الحمدللہ 1,50,000 یعنی 1.5 لاکھ روپے میں عمرہ پیکج جو ہے وہ اناؤنس کیا گیا ہے، وہ بھی ڈائریکٹ ایئر لائن کے ساتھ۔ تو یہ ڈائریکٹ ایئر لائن کے ساتھ جو پیکج ہے، یہ بکنگ اس کی صرف آج کی تاریخ کے اندر ہے، یعنی آج جس وقت یہ ویڈیو اپلوڈ کی جا رہی ہے، تو فوری طور پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایئر بلو نے بالخصوص ڈسکاؤنٹ دیا ہے، جس طریقے سے پہلے سعودی ایئر لائن نے، اس کے بعد پی آئی اے نے، اور اب ایئر بلو نے جو ہے وہ اسپیشل ڈسکاؤنٹ دیا ہے کلائنٹس کے لیے، اپنے جانے والوں کے لیے، اپنے کسٹمرز کے لیے۔ تو اس ڈسکاؤنٹ آفر کو آپ اویل کر سکتے ہیں، صرف لمیٹڈ ڈسکاؤنٹ آفر ہے، یعنی اسٹیپ بائی اسٹیپ آتے ہیں، جس طریقے سے سعودی ایئر لائن کے ٹائم پر بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 50% ڈسکاؤنٹ سے شروع ہوتا ہے اور پھر وہ 30%, 20% اور 10% پہ آ کے اینڈ ہو جاتا ہے۔ تو اگر آج کی تاریخ کے اندر آپ بک کرتے ہیں تو ایئر لائن کا جو ٹکٹ ہے وہ مناسب پیسوں میں مل رہا ہے، لہٰذا 1.5 لاکھ روپے میں مکمل شیئرنگ پیکج آپ کو دے دیا جائے گا۔ اس پیکج کی مکمل تفصیلات اس سے پہلی جو ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے ہمارے چینل پر، آپ وہاں جا کر دیکھ سکتے ہیں، ساری کی ساری تفصیلات میں نے اس کے اندر بتائی ہیں۔ ایئر بلو ایئر لائن ہے، اکثر لوگ کال کر کے پوچھ رہے ہیں کہ کون سی ایئر لائن ہے، تو ایئر بلو ایئر لائن ہے، اور ایئر بلو کا جو ریویو ہے وہ آپ جا کے یوٹیوب پر، گوگل وغیرہ پر دیکھ سکتے ہیں۔ شیئرنگ پیکج ہے ڈائریکٹ ایئر لائن کے ساتھ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ 12 ربیع الاول شریف آپ مدینہ منورہ میں گزار سکیں گے۔ اس کی ٹریولنگ کا بھی اکثر لوگ سوال کر رہے ہیں کہ جناب ٹریولنگ ہم کب کر سکتے ہیں۔ بکنگ کا تو جیسا کہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اگر آج بکنگ کروا لیں گے تو 1.5 لاکھ میں ہو جائے گی، کل کی تاریخ میں اگر آپ جائیں گے تو پھر یہ 1,60 میں بکنگ ہوگی، یعنی 1,60,000 روپے میں 10,000 روپے کا مزید اضافہ ہو جائے گا۔ تو جن کے پاسپورٹ تیار ہیں، جو لوگ کراچی سے ٹریول کر سکتے ہیں، وہ آسرا نہ دیکھیں، اور میں یہ پہلے بھی بتا چکا ہوں پھر بتا رہا ہوں کہ سال میں ڈائریکٹ ایئر لائن کے ساتھ اس سے سستی آفر دوبارہ نہیں ملے گی، ٹھیک ہے۔ اور اس آفر کی جو ٹریولنگ کی تاریخیں وہ یہ ہیں کہ 4 ستمبر سے لے کے 10 ستمبر کے درمیان، 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10، ان 4, 5, 6 دنوں کے اندر کوئی بھی ایک ڈیٹ جو ہے وہ فکس کر کے آپ کا ٹکٹ بک کر دیا جائے گا۔ ان میں سے کسی ایک ڈیٹ میں آپ ٹریول کریں گے۔ جہاں لوگوں نے یہ سوال کیا کہ کیا یہ گروپ ہے، تو اس میں کوئی گروپ نہیں ہوگا، بلکہ سارا کا سارا جو ٹریول ہوگا وہ انڈیویجول ہوگا، انڈیویجول ٹریولنگ ہوگی، چاہے خواتین جا رہی ہوں، چاہے فیملی جا رہی ہو، چاہے انڈیویجول کوئی مرد جا رہا ہو، ساری کی ساری ٹریولنگ انڈیویجول ہوگی۔ لیکن اس میں آسانی یہ ہوگی کہ جب آپ وہاں پہنچ جائیں گے تو مکے میں اور مدینہ میں دونوں جگہوں پر ہماری جو آفیشیل ٹیم ہے وہ تو موجود ہی ہوگی، اس کے ساتھ ساتھ گروپ لیڈرز بھی موجود ہوں گے، کیونکہ سعودی ایئر لائن کے ساتھ 2 تاریخ کو گروپ جا رہا ہے، اور کنیکٹنگ ایئر لائن کے ساتھ 30 اور 29 تاریخ، یعنی اگست کی 30 اور 29 تاریخ کو گروپس جا رہے ہیں۔ تو وہاں 2 گروپ لیڈر موجود ہوں گے، رمضان علی بابا جو ہمارے گروپ لیڈر ہیں سعودی ایئر لائن کے ساتھ لے کے جا رہے ہیں، وہ وہاں موجود ہوں گے۔ اس کے علاوہ مولانا حافظ طلحہ قادری صاحب، وہ وہاں موجود ہوں گے، جو کہ کنیکٹنگ ایئر لائن کا گروپ لے کے 29 تاریخ کو روانہ ہو جائیں گے۔ تو یہ حضرات 12 ربیع الاول کے دنوں میں وہاں موجود ہوں گے۔ وہاں جا کر آپ کی زیارات، آپ کا آنا جانا، آپ کی ہوٹلنگ، آپ کی چیک ان چیک آؤٹ، آپ کے سارے معاملات جو ہے وہ یہ لوگ ڈیل کریں گے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ آپ انڈیویجول ٹریول کریں گے تو آپ کو کوئی کسی قسم کی پریشانی ہوگی، پریشانی کوئی بھی نہیں ہوگی۔ اور جہاں تک بات ہے ہوٹلس کی، تو اکثر لوگ کہتے ہیں شٹل سروس، تو شٹل سروس میں اس وقت بہت زیادہ آسانی یہ آ گئی ہے کہ آپ کو کسی بھی ہوٹل کی شٹل سروس جو ہے وہ گورنمنٹ نے اپنے بس اسٹاپس بنا دیے ہیں، گورنمنٹ کے بس اسٹاپ پر اتارتی ہے، گورنمنٹ کی بس میں جب آپ بیٹھ کے سفر کرتے ہیں تو وہ بس ڈائریکٹ کلاک ٹاور کے نیچے جاتی ہے، کلاک ٹاور جس میں رہنے کی ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے، کلاک ٹاور کے بالکل نیچے آپ اتریں گے، اور جب وہاں سے اتریں گے تو بامشکل 30 سے 35 سیکنڈ، ٹھیک ہے نا، 1 منٹ لگا لیں آپ چلیں، زیادہ سے زیادہ 1 منٹ آپ چلیں گے، اور ایکسیلیٹر لگا ہے وہاں پہ، اس پہ جب آپ قدم رکھیں گے تو سیدھا آپ مسجد حرام کے اندر ہی داخل ہو جائیں گے۔ ایکسیلیٹر پر کیونکہ چلنے کی ضرورت نہیں ہے تو وہ قدم کاؤنٹ نہ کریں آپ، تو ڈائریکٹ آپ مسجد حرام کے اندر داخل ہو جائیں گے۔ تو ہبا ہجرہ 6 اس پیکج کے اندر ہوٹل کی شامل ہے، اور 3-star ہوٹل ہے، بہت اچھا ہوٹل ہے۔ واکنگ ڈسٹینس پہ اگر پیدل کوئی جانا چاہے گا تو اسے 15 منٹ لگ جائیں گے، لیکن اس کی شٹل سروس موجود ہے تو بآسانی آپ شٹل کے ذریعے جو ہے وہ جا سکتے ہیں۔ اور شٹل کا میں نے آپ کو بتایا کہ ہوٹلس کی شٹل سروس اب ڈائریکٹ جا رہی ہے گورنمنٹ بس اسٹاپ پر، گورنمنٹ کی بسیں اینی ٹائم 24/7 موجود ہیں، اور واپسی میں بھی ایسے ہی ہوگا کہ آپ کلاک ٹاور کے نیچے جائیں گے، وہاں پر گورنمنٹ کی بس آپ کو پک کرے گی جو کہ 24/7 موجود ہے۔ اس میں آپ کو اپنے ہوٹل کی بس ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ آپ کسی بھی گورنمنٹ کی بس میں بیٹھیں گے اور گورنمنٹ اپنے اسٹاپ پہ لا کے آپ کو ڈراپ کرے گی، اور اسٹاپ سے پھر آپ اپنے ہوٹل کی شٹل میں بیٹھیں گے اور سیدھے ہوٹل پہ آ جائیں گے۔ اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ فائدہ یہ ہوگا کہ ہوٹل آپ کا 3-star ہوگا، آپ سکون سے ہوں گے، آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی، ایئر کنڈیشن ہوگا، اچھا واش روم ہوگا، صاف ستھرا انوائرمنٹ ہوگا، کسی قسم کی کوئی گندگی نہیں ہوگی، آپ کا واکنگ ڈسٹینس کم ہوگا، آپ کو چلنا کم پڑے گا، دوسرا فائدہ۔ تیسرا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ ڈائریکٹلی جیسے ہی آپ بس سے اتریں گے، تو جیسا کہ میں نے بتایا کہ 1 منٹ بھی زیادہ بتا رہا ہوں، اس سے بھی کم آپ پیدل چلیں گے اور آپ سیدھا سیدھا حرم میں
داخل ہو جائیں گے، اور داخل بھی اس جگہ سے حرم میں ہوں گے. اب جب آپ کلاک ٹاور کے نیچے سے داخل ہوتے ہیں تو حرم کے آپ اس گیٹ سے داخل ہوتے ہیں جہاں سے آپ کو خانہ کعبہ کے لیے، بیت اللہ کے لیے داخل ہونا ہوتا ہے. باب فہد اس طرف موجود ہے، آپ کے الٹے ہاتھ کی طرف دوسری طرف آپ کا ایک اور گیٹ موجود ہے، تو ان دونوں دروازوں سے ہی داخل ہوا جاتا ہے. تو لہٰذا ایئر بلو کی یہ پیکیج، یہ آفر اویل کرنے کے لیے فوری طور پر آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. یہ ویڈیو میں اس لیے دوبارہ بنا رہا ہوں تاکہ وہ لوگ جو اب تک رابطہ نہیں کیا وہ لوگ رابطہ کر سکیں. اگر کل کی تاریخ میں، پرسوں کی تاریخ میں رابطہ کریں گے تو 150,000 کے بجائے 160,000 میں پھر یہ پیکیج آپ کو دے دیا جائے گا. تو آپ اس سلسلے میں ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہماری آفرز ڈے بائی ڈے آتی رہتی ہیں اور ہمارے پیج پر بہت ساری انفارمیشن موجود ہے، آپ ان آفرز کو دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ اپڈیٹڈ رہنے کے لیے آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن دبا لیں تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو تو آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے، اور آپ اس نوٹیفیکیشن کے اکارڈنگ ہم سے رابطہ کر لیں. اور آپ ہمارا کانٹیکٹ نمبر سیو بھی کر سکتے ہیں اپنے موبائل کے اندر، اور تاکہ آپ کو ہمارے واٹس ایپ کے ذریعے بھی اپڈیٹ ملتی رہے. آپ ہمیں بھی اپنا نمبر سیو کروا دیں اور ہمارا نمبر بھی سیو کر لیں تاکہ واٹس ایپ کے ذریعے بھی آپ کو اپڈیٹ مستقل ملتی رہے. فی الحال یہ آفر ہے، رابطہ کریں اور فوری طور پر فائدہ اٹھائیں، اور مجھے دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیں. اللہ حافظ.